بسم الله الرحمن الرحيم قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله बेशक इश्क़ुत अल्लाह हबर हम जनीन आदमे के गूं तो जेड़ा कनग आयत वती लोग वाजह बारहा व गिल्ले को अल्लाह दरबारा والله يسمع تحاوركما ओ अल्लाह इश्कनग आयत शुमे वतमवते हबरा ये आयत खौला बिन सालबा रज़ियल्लाहु अन्हा बारे नाज़िल बितंत के ये मर्दा औस बिन सामित को अय्या ज़िहार को तगत ज़िहार हमेशा गुशंत के मर्दों वती जनीन बुगुशित अंती अलैया के ज़हरी उम्मी के तो पम्मन मनी माते पुश्त वड़ाए जाहिलियत ज़माना का ये तलाक़ जानक बित हमेशा आ परेशान बित और वाजा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किराअत वती परेशानी बयान को चूँकि ई बारहा हुक्म नाज़िल न बितगा हमेशा वाजा खामोश बित सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुड़ा अल्लाह हमें आयत नाज़िल फरमायतंत वो आयनी तहा ज़िहार हुक्म गिशें तो दात ज़िहार सरजमे तारीफ चिए ज़िहार गुशंत हमेशिया के मर्दवती जना बुगुशी तो पम्मन मनी माते पुश्त वड़ाए इसी तरह उलमा ने इत्तफ़ाक़ के ये तलाक़ी नहीं बल्कि ज़िहार हुक्म ई सरा के पश्त कब्त ए हबर नहीं बल्कि ज़िहार हुक्म ई सरा के पश्त कब्त ए हबर के मर्द अगा होती जना बुगुशित के तो पम्मन मनी गुहार पुश्त वड़ाए या दिगे महरमी बारे हंचो बुगुशी आया एहूँ ज़िहार हुक्मदारी तिया ना इमाम इब्न क़ुदामा गुशित के गेश्तन उलमा हमीन मगायंद के इस हुक्म हम ज़िहार हुक्म इमाम औज़ाई और इमाम मालिक और इमाम अबू हनीफा और दिगे बाज़े ने हमीन मगा शुता और इमाम शाफ़ई आखिरी और नूके हबर हमेशी वड़ाइन वो हमें हबर जवानिंत शतरिंत और आगा यक्की चूब गुशित के तो पम्मन मनी मात वड़ाए आया एहूँ ज़िहारी या ना सही हमेशे आगा आई नियत हमेशे हंचो के गो माता हम बिस्तरी जायज़ नहीं तो हूँ पम्मन हंचो हराम है गुड़ा ये ज़िहारी वो आगा ये नियत हमेशे हंचो के मन वती माता इज्जत आकना हंचो तई इज्जत मन दोस्ते गुड़ा ये ज़िहारी नहीं इमाम अबू हनीफा और इमाम शाफ़ई और दिगे लाहते आलिम हमें ने मगा शुतगा इन्नल्लाह समीउन बसीर बेशक अल्लाह जुआनी अशकनू को गिंदू की अल्लज़ीना युज़ाहिरून मिनकुम मिन निसाइहिम मा हुन्ना उम्महातिहिम आ मर्दीन के चशमा वती जनीना वती माते पुश्ते वड़ा हराम कनंत आप दिल आयनी मात न बंत इन उम्महातुहुम इल्ला अल्लाई वलदनहुम आयनी मात हमायंत के आयनिश और तक व इन्नहुम लयक़ूलून मुनकरम मिनल क़ौल व ज़ूरा बेशक आ नारवाइन और द्रोगें गप जनंत व इन्नल्लाह लअफ़ुव्वुन गफ़ूर और बेशक अल्लाह मज़ने पहल कनू को मज़ने बख्शू के वल्लज़ीना युज़ाहिरून मिन निसाइहिम थुम्मा यऊदून लिमा क़ालू फ़तहरीरु रक़बतिन मिन क़ब्लि अन यतमास्सा ओ आ मर्दीन के वती जनीना वती माते पुश्ते वड़ा हराम कनंत पदा पीरा कनक बुलूटन चवती गुश्तगीना गुड़ा या गुलाम आज़ाद कनगींत पेश चवब तवाब कनगा बिज़ा चवब तवाब कनगा पेश कफ़ारा अदा बिकंत या गुलाम आज़ाद बिकं अगर ये चाहिए वसा डन बीत गुड़ा तुम्पा 2 माह रोचक बिदारी पुष्टमा पुश्ता दरमियान हिच मावार्त हाँ अगर रोचकानी दरमियान नादरा बीत या द्राजे सफ़र या शोत या दिगे हंचे शरई उदरी बीती गुड़ा रोचका प्रोश्त का और पैशिया परवानी वर्ची के पेसरा दाश्त की आप बेअंत उधर हलास भी है पदा रोचक दारान बिकन दा 2 माह पूरा बंद इमाम मालिक इसहाक बिन राविया और ईद के लाती है गुशक हमेशिंत ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير हमेशिया शुमारा सूज सर कनक बीत ओ अल्लाह चश्मकार पदा जबर जानू किंत فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا हर कसा की शुवस नवीद गुड़ा पद्म पदा 2 माह रोचक दारगीत पेश चवब तवाब कनगा
فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا و هر کسا که شوست نبید گرشست غریبا ورگ واری نگیند و اگا پشت ما پشتا 2 ماه روچک داشت نکن گرشست مسکینا ورگ وارینیت ضروری نہیں درا یکی روچا وارینک ببا دیر سرا ہم وارینت کام بلے دا کفارہ پاک دیگ نبی گجانا وابتواب کت نکام کو کفارہ تمام کنگا پورا کنگا آگو جائینا وابتواب کت کام ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله ای پامیشایند که شما یقین بیارت اللہ سرا و ای رسول سرا وتلك حدود الله و ای اللہ بستگی حدند وللكافرين عذاب أليم و پا کافرات اورینو کی عذاب هست إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم بیشک آکسان کے مخالفت کنت اللہ و یہ رسول ہے روزوا کنک بند ہنچو کے روزوا کنک بتن چاہاں پیسرگی وقد أنزلنا آيات بينات او مئیر گپ گیشتگی نشانی وللكافرين عذاب مهين او پا کافران عذاب ہست روزوا کنو کے يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا ہما روچا کہ اللہ درستا مچ کنت بزا قیامت روچا گڑا آن سرپد کنت چاہنی کتگی کاران أحصاه الله ونسوه اللہ حساب و داد کتگنت او آیاں بے حال کتگنت والله على كل شيء شهيد او ہر چیز اللہ دیمائنت ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض زانت و ندید کہ اللہ ذات ہر چی کے آسمان تا ہست و ہر چی کے زمین تا ہست ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم ولا 5 إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا و نبید شپو سای درمیانا بل آ بزن اللہ آئینی چارمی گینت و نبید پنچ درمیانا بل آ بزن اللہ آئینی ششمینت و نا چا اشیا کمتر و نا گیشترا بل آگو ہمایانت ہر کجا کے آ بے بند چا معیتا بزن اللہ ہمراہی مراد ای علم و قدرت معیت ہیں بزن آپا علم و قدرت کو ہر کسا ہر وحدہ گونے و کس چاہیے چیر بتنکا البتہ یہ ذات عرش سرائنت نا کہ ہر کجائنت امام طبری ہوتی تفسیر تہا نبشتا کنت بمعنى انه مشاہدهم بعلمه وهو على عرشه کہ آپ علم ذات آئیں ہر وحدہ گندگائیں تو یہ ذات عرش سرائیں مفسر ضحاک ہمیں آیت تفسیر نبشتا کنت هو فوق العرش وعلمه معهم کہ یہ ذات عرش سرائیں تو یہ علم ایانی آئینی ہمرائیں حافظ ابن کثیر ہمیں آیت تفسیر نبشتا کنت بزنباز عالمہ یہ حبر سر اجماع بیان کتگ کہ یہ آیت تہا چا معیت بزا ہمراہی اللہ علم و ذات معیت ہمراہی مرادند علامہ شبیر احمد عثمانی و تفسیر تہا ہوں ہمیں رہبند گجین کتگ و بیریلوی مفسر نعیم الدین مراد آبادیاں ہوں چا اللہ معیتا یہ علم و قدرت معیت مراد زورتگ ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة پدا سرپت کنت آئیں چاہیں کتگیں کاراں قیامت روچا إن الله بكل شيء عليم بے شک اللہ ہر چیزا زبر زانو کند ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان آیا تو ندید تند ہما کے منح کنک بیتند چا شپوا پدا واترش کت پا ہمیا کے چاہیے مانا کنک بتگند و شپو کنند پا گناہا و پا
زورا سريا ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون وشپو شپو کنت پا گناها او پا زورا سريا او پا رسول نافرمانيا چیشیا مدینہ یہود و منافق مرادند کہ وحدی کے مسلمان چیشانی دیما گوستا کڑسیں یک دیگر گوشا حبر کو مسلمانوں نے دلا ہمیں حبر نشت کے چوبیت یہ ہمرا یہ حبر ہمائنی سرا بھی اگائند وا مکرے کنگایت یا چوبیت کے ایشا مسلمانانی کجام یک لشکری سرا مچی امیڑی کتگ وا ہش نقصان داتگا و ہمائنی حبر آئند بہرحال مسلمانانی دلاں وڑوڑیں حبر و وسوسات کو آئینی دلانی تھا یک ترس سے نشت وڑواجیا منافقاں چاہی چیزا منح کت کے یک دیگر گوشاں حبر مکنت بلیشانی عادت گار نبیت ادا ہمیں نے مگا اشارہ بھی گئیں وہ ہمیں کے پتو کائنت گڑ ترا دعا دیاں پا ہمیں کہ اللہ ترا پائیے دعا نہ کتگ بزا اللہ سلام کرنے کے رہبان ہمیں گوشتک کہ السلام علیکم بگوشت بل یہودی وحدی کے واجہ صلی اللہ علیہ وسلم میں دیوانہ اتکنت گڑا ای پیم سلامش ندات بلکہ گوشتشت السلام علیکم یا السلام علیک اسی معنی ہمشند کہ شما بمراتے پمشا واجہ شن سلام جوابی اوکا وعلیک گوشت واجہ مسلمانہ ہوں ہمیں سوجدات کے شانی سلام جوابی اوکا وعلیک بوگوشت ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول وتی دلا گوشند کہ پرچا اللہ مارا عذاب ندند پمیں ای حبران حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير پسنت آئیں دوزہ مان بتیتہا نباس سلم ان جاہے بزن یہودی و منافقان وتی دلا ہمیں گوشت کہ اگر ماں بدراہتیں گڑا اللہ چو مارا سزا نہ داد گڑا اللہ پسودات کے پیشیا گل مبت کہ شم جاگا دوزہند او چاہیے مستریں سزا نیست يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول او ایماندارا ہمیں کہ شما شپو شپو بکنت گڑا شپو شپو مکنت پا گناہا او پا زورا سریا او پا رسول نافرمانیا ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون او شپو شپو بکنت پا نیکی و پرہیزگاریا و بطر سچا ہما اللہ کہ ہمیں یہ نعمگا شما مچ کنگ بے إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله بے شک شپو شپو کنگ شیطان کارنت تاکہ گمیگ بکنت ایماندارا او آنے ہچ تاوان دات نکت بغیر اللہ حکمہ وعلى الله فليتوكل المؤمنون والله سرا توکل بکننت ایماندار يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم او ایماندارا ہمیں کے شمارا گشک بیت کے پچ بنند دیوانا بزاں دیوان تہا ہنچون اندان بکنت کے رندگی آو کا جاگا برسید آپا اشتگا لاچار مبیت او چو مبیت کے دیگری پاد بکند پرچک ای نوشی چیزند بلکہ دیوانا پرح بکند دان کے درستان جاگہ بیت گوڑا اللہ پچ بارت پش شما بہشتا بزاں اسی برکتا اللہ شما روزگا پراہ کند اور شما قبراں ہوں پراہ کند او بہشت لوگو جاگاں ہوں پراہ کند وَإِذَا قِيلَ انشُزُوا فَانشُزُوا يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ وحدی کے شمارا گشک بیت کے پاد آیت گوڑا پاد آیت پرچا کے چا بازیں اندگا دیوان کھنگا ہمیں لوگ مردمہ تکلیف رسید اللہ برز کنت جاگا
हमा यानी के ईमान शावर तक चा शुमा और हमाया के जान दियक बेतगंत वल्लाहु बिमा तअमलून खबीर वो अल्लाह चशुम कारा जबर सरपदिंत या अय्युहल्लज़ीन आमनू इज़ा नाजयतुमुर रसूल फक़द्दिमू बैन यदै नजवाकुम सदक़ह ओ ईमानदाराम हमें के शुमा गो पैगंबर शपू शपू बिखनत गुड़ पीश गेजत चवती शपू शपू खैराते ज़ालिका खैरुल लकुम व अत्हर ई पशुमा वश्तरंत और पाकतरंत फ़इन लम तजिदू फ़इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम नी अगर शुमे वसा नबीत गुड़ बेशक अल्लाह मजने बख्शू को मजने मेहरबानी أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون آیا شما ترسد که پیش گیجت چوتی شپو شپوا پیسر خیرات وحدی که شما ای کت نکت و الله پا شما مهربانی کت چونکه ای حکم مسلمان سرا بازگران گوست همیشه الله ای حکم منسوخ کت و زنچست کت نی ای علمی نیند و بدیت زکاة و فرما برداری بکنت الله و ای رسول والله چشم کاران زبر سرپدن ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون آیا تو نگنده ہمایا کے سنگتی اشکت وانچے راجیا کہ اللہ نوش بیت آئینی سرا نا اچھا شمایت و نا اچھا آیانت ای منافق نا مسلمانت و نا پاکا و پدنے کافرنت و سوگند ورنت دروگیں حبر سرا و سرپدنت أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون آمادہ کتک اللہ آئینی واسطہ سلنے عذاب بیشک سلنے کار بتگانت ہرچی کے آئین کتک اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين وآیا وتی سوگندان وتی دیمپان جوڑ کت بزن چکے مردم چھ دشمن زہما بچے کے واسطہ اسپرا دیما دارید ہمیں وڑا منافقہ ہوتی دروگی سوگن چھ مسلمانانی زہما بچے کے واسطہ اسپر جوڑ کو تنت گردورش کو چھ اللہ راہا مردمانا بزن بعض مسلمان یہ ہستا کہ آیا ایشانی حقیقت علم نیستا و ہمیں وڑا ایشانی حبرانی تحات کن و چھ اللہ راہا دیر بتنت نیپا آیا ہست عذاب رضوا کنوکیم لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون آنی کارا نیت کنت آنی مالو نا آنی چوکو نماسک اللہ دیما ہچ وڑا ہمیشہ دوزہی کے مدام پشت کپو کنت یہ تہا يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء
हमार ऊंचा के अल्लाह दुरुस्त मुच कंत गुड़ अय्या देवा सोगिंद वरंत अंचु के शुमे दीमा वरंत वो हमेशा गुमान करंत के आ राह सरायंत बिजा हमेशा गुमान करंत के ई द्रोगिन सोगिंद क़यामता हूँ आया चा अल्लाह अज़ाबा बच्चेत कंत जबर बिजानत हमेशा पदिलें द्रोग बंद استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون और शैताना उती दस्ता को तंत नि बेहाल कनाई तंत चा अल्लाह आदा नि हमेशा शैतान जमाअत आगाह बेबेत के बेशक शैतान जमाअत तावान बार बंत इन्नल्लज़ीन युहाद्दून अल्लाह व रसूलहू उलाइका फिल अज़ल्लीन बेशक हमा के मुखालफता कनत अल्लाह अय्य रसूल हमेशा तो रज़ुआ बितगे كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز नबेश्ता को तक अल्लाह के गीश में माँ और मैं पैगंबर बेशक अल्लाह जोरावर जबरदस्त है لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم وأبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون तो नगिंद है चवड़े राज क्या यकीन दारित अल्लाह सरा व आखिरत रोच सरा की संगति बिकनंत वो हमैया की मुखालफती कोत अल्लाह व ये रसूल है री आयनी पेत बेबंत या आयनी चौक बेबंत या आयनी ब्रात बेबंत या आयनी कौम में बेबंत चाहिए आयत जानक बीत के दीने दुश्मन त्रिमात पेत बीबीत गो आइए दिल मोहब्बत व दोस्ती कनक जायज़ नहीं इस्लामी इस्तिलाह तहा इशिया अलवला वलबरा गुशक भी कि दोस्ती योका गो अल्लाह ये रसूला उगो ये मोमिन बंदे कनक बीबी उगो काफिरा मुशरिका बेदीना बिदातियाँ बुग़्ज़ व नफरत व दुश्मनी दारक बीबी आयनी कुमक कनक ओ आयनी हमरादारी कनक उगो आया दोस्ती कनक बिजा गो अल्लाह दुश्मनी कनगे गेश्तर मुसलमान चा ई चीज़ा पहक बेसुद्दंत उच इशिया जाहिरंत पमिशा तो आया गिंदे के आ बेदीनी जमातानी हमरायंत उगो आया गूनंत ई चीज़ इस्लाम अक़ीदे खिलाफ़ें पायदंत के मुसलमान चा इशिया वता दीर बिदारंत कोई बारहा होशियार बेबंत हमेशंत के अल्लाह ने बिश्ता कुत आयनी दिलानी तहा ईमानदारी और कुमके कुतंत चौथी रूहा बिजा पर दिले मुसलमान हमायत के आगों काफरन दोस्ती न कनंत रिया हरकस बीबी वो आया बार थंची बहिश्तानी तहा के रुम्बंत चायनी चेरा गंजी जू मुदाम मानत ये तहा वशबित अल्लाह चा आया वो आचा आया वशबितंत हमेशा अल्लाह जमाअत सरपद बिबे कि अल्लाह जमाअत हमा कामयाब बंत।